پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان کا جلسہ ملتوی کرنے اور سیکورٹی ذرائع کے بیان پر رد عمل سامنے آ گیا۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی کے بانی نے اڈیالہ جیل کے کمرہ عدالت میں میڈیا سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے سیکورٹی ذرائع کے بیان پر رد عمل میں کہا کہ میں ہوتا کون ہوں، میں ملک کی سب سے بڑی جماعت کا سربراہ ہوں، بڑی جماعت کا سربراہ، اسی لیے فیض حمید کے اوپر ٹرائل کا مطالبہ کر رہا ہوں۔ خیرپور کمیشن ملازمہ فاطمہ کی ہلاکت سے مزید تحقیقات خیز انکشافات سامنے آ گئے۔ فاطمہ کے والدین کو دھمکا کر بڑی رقم کے لالچ دے کر ڈیل پر آمادہ کیا گیا۔ بچے کے والدین اور ملزمان میں مبینہ طور پر 2 کروڑ میں ڈیل طے پر آمادہ کیا گیا۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ فریقین کے درمیان ڈیل کرانے میں نجی اسکول کے مالک اہم کردار رہا ہے۔ ڈیل کے مطابق والدین کو 50 لاکھ کی پہلی قسط کی ادائیگی کر دی گئی۔ پنجاب اور سندھ کے کچے میں شرپسندوں کے خلاف بڑی کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق کچے کے علاقوں میں پنجاب پولیس رینجر سندھ پولیس کو مشترکہ کارروائیاں کریں گے۔ شرپسندوں کے مکمل صفائی تک آپریشن جاری رہے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ زمینی ترے علاقوں میں بیک وقت آپریشن کیا جائے گا۔ ترجمان پنجاب پولیس کے مطابق کچے کے علاقوں میں پولیس کی کارروائیاں جاری ہیں اور کچے میں ہر صورت ڈاکو کو ختم کیا جائے گا۔ کچے میں پولیس ڈاکو کے تاکوں میں ہے، جلد بڑی کارروائی ہوگی۔ برطانیہ نے پاکستانیوں کا یوکے کا سفر آسان بنانے کے لیے نئے بایو میٹرک صارفین تک ای ویزا کی توسیع کر دی ہے۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کے مطابق برطانیہ کے ہائی کمیشن کے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ برطانیہ نے نئے بایو میٹرک صارفین تک ای ویزا کی توسیع کر دی ہے۔ اعلامیہ کے مطابق یوکے امیگریشن سسٹم ڈیجیٹل ہو رہا ہے، دستاویزات کو آن لائن امیگریشن اسٹیٹس سے بدل دیا جائے گا۔ ای ویزا تک رسائی کے لیے یوکے وی آئی آن لائن اکاؤنٹ بنانے کی ضرورت ہوگی۔